अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। इसम की अक़साम। इसम को जुमले में इस्तेमाल करते वक्त चंद बातों का मालूम होना ज़रूरी है जो कि दर्ज झैल हैं। नंबर 1, इसम को जुमले में इस्तेमाल करते वक्त उसकी जिन्स का इल्म होना चाहिए कि वो मुज़क्कर है या मुअन्नस। नंबर 2, इसम को जुमले में इस्तेमाल करते वक्त उसकी तादाद का इल्म होना ज़रूरी है कि आया वो वाहिद है, तस्निया है या जमा। नोट: 1 के लिए वाहिद, 2 के लिए तस्निया और 2 से ज़ायद के लिए जमा आता है। नंबर 3, इसम को जुमले में इस्तेमाल करते वक्त उसकी वुसअत का इल्म होना चाहिए कि वो इसम मारफा है या इसम नकरा। नोट: इसम मारफा किसी खास शख्स, चीज या जगह के लिए इस्तेमाल होता है। अरबी जुबान में इसम मारफा की पहचान ये है कि ये अल से शुरू होता है, मसलन अल किताबु। जबकि इसम नकरा किसी आम शख्स, चीज या जगह के लिए इस्तेमाल होता है। इसम नकरा की पहचान ये है कि इसके आखिरी हर्फ पर तनवीन आती है, मसलन किताबुन। नंबर 4, इसम को जुमले में इस्तेमाल करते वक्त इसम की तारीफ मालूम होना चाहिए कि वो इसम ज़ात है या इसम सिफ्त। नोट: इसम ज़ात वो इसम होता है जो किसी चीज के नाम को जाहिर करे, मसलन अल मस्जिदु, अल जन्नतु, रजुलुन। जबकि इसम सिफ्त वो इसम होता है जो किसी की सिफ्त यानी अच्छाई या बुराई जाहिर करे, मसलन मुस्लिमुन, शाइरुन, फासिकुन। नंबर 5, इसम को जुमले में इस्तेमाल करते वक्त उसकी एराबी हालत मालूम होनी चाहिए कि वो हालत रफ़ा में है, हालत नसब में है या हालत जर में है। इसम जब जुमले में इस्तेमाल होता है तो वो या तो बतौर फ़ाइल इस्तेमाल होता है और हालत रफ़ा में होता है, या फिर वो बतौर मफ़ऊल इस्तेमाल होता है और हालत नसब में होता है, और या फिर वो निस्बत के तौर पर इस्तेमाल होता है और हालत जर में होता है। नोट: इसम के आखिरी हर्फ की हरकत उसकी एराबी हालत कहलाती हैं। एराब की तब्दीली से मानी भी बदल जाते हैं, मसलन ज़ैदुन फ़ाइल है, ज़ैदन मफ़ऊल है और ज़ैदिन हालत इजाफी में है यानी निस्बत बताता है। नंबर 6, इसम को जुमले में इस्तेमाल करते वक्त मालूम होना चाहिए कि वो मोरब यानी मुंसरिफ या गैर मुंसरिफ है या फिर मबनी है। नोट: मोरब और मुंसरिफ वो अस्मा होते हैं जिनके आखिरी हर्फ पर तनवीन आती है और ये 3 शक्लें बदलते हैं, मसलन किताबुन, किताबन, किताबिन। जबकि गैर मुंसरिफ अस्मा 2 शक्लें बदलते हैं और उनके आखिरी हर्फ पर तनवीन और जेर नहीं आती, बल्कि एक पेश और एक जबर आती है, मसलन मसाजिदु, मसाजिदा। यानी मोरब वो लफ्ज होता है जिसका आखिर आमिल के बदलने से बदल जाए, मसलन जाआ ज़ैदुन, ज़ैद आया, इसमें जाआ आमिल है। रअयतु ज़ैदन,
میں نے زید کو دیکھا. اس میں رأیت عامل ہے. مررت بزیدن، مررت عامل ہے. ترجمہ: میں زید کے پاس سے گزرا. ان مثالوں میں زید معرب ہے کیونکہ عامل کے بدلنے سے اس کا آخر بدل رہا ہے. نوٹ: عامل وہ سبب ہوتا ہے جس کی وجہ سے لفظ کے آخری حرف پر اعراب آتے ہیں. عامل کبھی اسم ہوتا ہے، مثلا کتاب زیدن میں کتاب عامل ہے اور اسم ہے. اس کی وجہ سے زیدن مجرور ہے. عامل کبھی فعل ہوتا ہے، مثلا جاء زیدن زید آیا میں جاء عامل ہے اور فعل ہے. جاء کی وجہ سے یہاں زیدن مرفوع ہے. عامل کبھی حرف ہوتا ہے، مثلا فی الداری میں فی عامل ہے اور حرف ہے. ایک بات نوٹ کر لیجئے، اعراب سے مراد وہ حرکت یا حرف ہے جس کی وجہ سے معرب کا آخر بدلتا ہے. مثلا زیدن کا ضمہ اور مسلمون کا واو اعراب ہیں. اسی طرح وہ لفظ جس پر عامل کی وجہ سے اعراب آئے، مثلا جاء زیدن میں زیدن معمول ہے کیونکہ اس پر عامل یعنی جاء کی وجہ سے اعراب ہے. نوٹ: معمول کے معنی ہیں جس پر عمل کیا گیا ہو. معرب اسما کے آخری حرف کے اعراب بدلتے رہتے ہیں اور یہ اعراب دو اقسام کے ہوتے ہیں. نمبر 1 اعراب بالحرکہ، نمبر 2 اعراب بالحرف. نمبر 1 اعراب بالحرکہ، یہ وہ اعراب ہیں جو ضمہ، فتحہ یا کسرہ یا سکون کی شکل میں ہوتے ہیں. مثلا زیدن کا ضمہ، زیدن کا فتحہ اور زیدن کا کسرہ اور لم ینصر کا سکون اعراب بالحرکہ ہیں. نمبر 2 اعراب بالحرف، یہ وہ اعراب ہیں جو واو، الف یا حمزہ یا نون کی شکل میں ہوتے ہیں. مثلا مسلمون کا واو، رجلانی کا الف، مسلمین کا یا اور یضربون کا نون اعراب بالحرف ہیں. مبنی وہ اسما ہوتے ہیں جن کے آخری حرف کی حرکات میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی، ان کی ایک ہی شکل رہتی ہے. مثلا الذی، تلک. اسم کی اقسام، اسم کی 3 قسمیں ہیں. نمبر 1 اسم جامد، نمبر 2 اسم مشتق، نمبر 3 اسم مصدر. نمبر 1 اسم جامد. لفظ جامد جمود سے نکلا ہے. جمود کے معنی ہے جمع ہوا یا ٹھہرا ہوا. اسم جامد وہ اسم ہے جو نہ خود کسی لفظ سے بنتا ہے اور نہ ہی اس سے کوئی لفظ بنتا ہے. مثلا رجل شخص، حصان گھوڑا، جمل اونٹ. نمبر 2 اسم مشتق. لفظ مشتق اشتقاق سے نکلا ہے. اشتقاق کے معنی ہے نکالا ہوا. یہ وہ اسم ہے جو مصدر سے بنا ہو. مثلا مصدر دربن سے اسم مشتق ضاربن بنے گا. اسی طرح مصدر نصر سے اسم مشتق ناصر بنے گا.
اس میں مشتق مصدر سے اس طرح نکلتا ہے کہ اس کے نکلنے سے اس کے یعنی اسم مشتق کے معنی اور اصلیت باقی رہتی ہے، لیکن اس میں مشتق کی شکل و صورت ایک نیا روپ اختیار کر لیتی ہے۔ جس طرح سونے سے مختلف چیزیں بنتی ہیں، مثلا مصدر کتبن سے اس میں مشتق کاتب اور مکتوب بنیں گے۔ اسماء مشتقہ 6 ہیں۔ نمبر 1 اسم فاعل، نمبر 2 اسم مفعول، نمبر 3 صفت مشبہ، نمبر 4 اسم تفضیل، نمبر 5 اسم اعلی، نمبر 6 اسم ظرف۔ انشاءاللہ ان کے بارے میں ہم بعد میں پڑھیں گے۔ نمبر 3 اسم مصدر۔ لفظ مصدر صدور سے نکلا ہے۔ صدور کے معنی ہے نکلنے کی جگہ۔ مصدر وہ اسم ہے جو خود تو کسی لفظ سے نہیں بنتا مگر اس سے دوسرے الفاظ بنتے ہیں، مثلا نصر مدد کرنا، ضرب مارنا، کتب لکھنا، قعد بیٹھنا، فتح کھولنا۔ مصدر سے افعال اور اسماء مشتقہ نکلتے ہیں۔ نوٹ: مصدر کی پہچان یہ ہے کہ اس کے اردو ترجمے میں نا آتا ہے۔ انشاءاللہ اس پر مزید بات ہوگی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔